نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد ہیپی لائف چینل کے معزز سامعین و ناظرین اور امت محمدیہ کی مقدس ماؤں بہنوں اور بیٹیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے سامعین و ناظرین، بہت سارے دوست احباب، ہماری مائیں اور بہنیں مختلف مسائل کے لیے، مختلف پریشانیوں کے حوالے سے مجھ سے رابطہ کرتے رہتے ہیں، لیکن اس رابطے کے دوران ایک بات تو یہ ہے کہ میں مصروف بہت زیادہ ہوتا ہوں۔ میں جواب ضرور دیتا ہوں لیکن اس میں تاخیر بھی ہو جاتی ہے، اور اس کی سب سے بڑی تاخیر کی وجہ ہوتی ہے کہ بہت سارے لوگ رابطہ کرتے ہیں، ہر ایک کو جواب ملتے ہیں نمبر کے بعد جب اس کا نمبر آتا ہے، اور بہت سارے لوگ مجھ سے رابطہ کرتے ہیں کہ ہم فلاں لڑکے کے ساتھ محبت کرتے ہیں، اس کے لیے کوئی عمل اور وظیفہ، اور ایسے ہی بہت سارے لوگ رابطہ کرتے ہیں کہ ہم فلاں لڑکی کے ساتھ محبت کرتے ہیں۔ جب میں ان سے پوچھتا ہوں کہ آپ شادی بیاہ اور نکاح کرنا چاہتے ہیں تو ان کا جواب یہ ہوتا ہے، نہیں، ہم ویسے محبت کرتے ہیں۔ یہ جو دو طرح کے لوگ ہیں نا، یہ مجھ سے ہرگز رابطہ نہ کریں، ٹھیک ہے؟ دونوں گناہ کے کام ہیں۔ قرآن و حدیث کے روح سے، شریعت کے روح سے جو ہے نا، یہ بالکل ناجائز ہے کہ ایک بندہ جو ہے نا لڑکے کے ساتھ محبت کرتے ہیں، ویسے ہی محبت کرتا ہوں۔ ایک تو ہوتے ہیں رشتے دار ہوتے ہیں، ناراض ہو گئے، کوئی دعا بتا دیں کہ میرا فلاں رشتے دار مجھ سے ناراض ہو گئے، وہ تو الگ بات ہے، اس کے لیے آپ رابطہ کریں، لیکن بھائی فلاں لڑکا مجھے بہت اچھا لگتا ہے، میں اس سے محبت کرتا ہوں، بھائی لڑکیوں کے ساتھ محبت کی جاتی ہے، اور لڑکی کے ساتھ محبت اس وجہ سے کی جاتی ہے کہ تاکہ میں اس سے شادی کروں، اس سے نکاح کروں، اس کے ساتھ میری شادی ہو جائے، اور ہم دونوں کی محبت جو ہے نا، ہم جو دونوں کا جو عشق ہے وہ پائے تکمیل تک پہنچ جائے۔ محبت جو ہے لڑکیوں کے ساتھ کی جاتی ہے، لڑکوں کے ساتھ محبت کا میں نے آج تک نہیں سنا، لیکن پھر بھی بہت سارے لوگ رابطہ کرتے ہیں تو میں ان کو کوئی بھی جواب نہیں دیتا ہوں، سمجھا دیتا ہوں کہ بھائی یہ گناہ ہے، آپ کسی لڑکی کے ساتھ محبت کریں لیکن وہ بھی شادی بیاہ اور نکاح کے لیے۔ ایسے ہی بہت سارے دوست احباب رابطہ کرتے ہیں کہ ہم بھائی فلان کزن کے ساتھ، وہاں لڑکی کے ساتھ، کالج کی لڑکی کے ساتھ، تاکہ وہ میرے قریب ہو جائے۔ مجھے پتہ ہے جو آپ جو محبت کرتے ہیں، میں بھی کالج اور کی لائف سے اور اسکول کی لائف سے گزرا ہوں، لڑکوں کی جو محبت ہوتی ہے نا، یہ خود غرضی ہوتی ہے، غرض کی محبت ہوتی ہے، سب جھوٹ اور فراڈ ہوتا ہے۔ آپ سے جو محبت کرتے ہیں نا، اگر آپ اسے یہ کہیں کہ میں آپ سے شادی کرتی ہوں، آپ اسے شادی نکاح کریں اور اپنے گھر میں بتائیں، اور میرے گھر میں جو ہے نا شادی کا، نکاح کا اور رشتہ مانگیں، وہ لڑکا سچا ہے، وہ واقعی آپ سے محبت کرتا ہے، اس چیز کے لیے رابطہ کریں۔ ویسے ہی لڑکی سے محبت کرتا ہوں دوستی کے لیے، ناجائز اور حرام ہے، اس کے لیے بالکل رابطہ نہ کریں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ میں کسی بھی قسم کا کوئی بھی تحفظ نہیں دیتا ہوں، میں صرف اور صرف قرآن کی صورتوں کے وظائف، اسماء الحسنہ کے وظائف اور مسنون وظائف قرآن و حدیث میں جو ہیں وہ بتاتا ہوں، اس کے علاوہ کوئی چیز بھی میں نہیں بتاتا ہوں، نہ تعویذ دیتا ہوں، نہ تعویذ میں کرتا ہوں، نہ آج تک جو ہے نا پیار محبت کے نا کسی کو تعویذ دیے ہیں، اس چیز کے لیے مجھ سے رابطہ نہ کریں۔ اس کے علاوہ جادو، جنات اور بیماریوں کے لیے، کام کے لیے، مقاصد کے لیے، ہر چیز کے لیے آپ مجھ سے رابطہ کریں، آپ کو ضرور جواب دیا جائے گا اور وقت پر جواب دیا جائے گا اللہ کے فضل و کرم سے جب آپ کی باری آئے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔